بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کی عطاف المودہ توفیق سے خالصتاً ouais. پروردگار پر توکل کرنا قرآن مجید فرقان حمید اور حدیث رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے جو شخص توقل کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کام میں یا کسی بھی معاملے میں اپنی طرف کوشش آپ نے کرنی ہے اس کے بعد جو نتیجہ ہے وہ اپنے پروردگار کے ہی سپرد کر دینا ہے کہ وہ مالک جس طرح مناسب سمجھے گا تو یہ معاملہ ہمارا حل پر پڑے گا توکل کرنے والا شخص اپنی زندگی اطمینار اور سکون کے اندر گزارتا ہے توکل انسان کی زندگی کی خوبصورتی ہے انسان کی زندگی کا جمال ہے حسن ہے اور انسان کا جتنا زیادہ اپنے پروردگار پر توکل ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ اس پر بھی کرم فرماتا ہے اور جس شخص کا جتنا زیادہ ایمان ہوگا اپنے پروردگار پر تو اس شخص کا اتنا زیادہ ہی اپنے پروردگار پر توقل بھی زیادہ ہو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لارائب کتاب کے اندر سورت انفال کی آیات مقدسہ کا آخری حصہ ہے وہ میاں توکل اللہ فرمایا کہ جو شخص اپنے پروردگار پر توکل کرتا ہے اللہ عزیز حَكِيمٌ بے شک وہ خالق کے لمبے ذات غالب حکمتوں والی ہیں اس عیات مقدسہ کے اندر بھی توکل کا حکم ارشاد فرمایا گیا کہ بندہ مومن جو ہے وہ اپنا کام کرنے کے بعد اپنے پروردگار پر ہی توقل کرتا ہے اور توکل کا یہ معنی بھی نہیں ہے کہ آپ بالکل محنت کرنا بھی چھوڑ دیں اور آپ یہ کہیں کہ بس ہمارا پروردگار پر توقل ہے یہ معنی نہیں ہے. بلکہ اپنی طرف سے تمام محنت کرنے کے بعد جو چیز کا نتیجہ ہے وہ اپنے پروردگار کے سپرد کر دیں تو اللہ تبارک و تعالی آپ پر ضرور کرم کر اور صورت عالی عمران کے اندر اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے ان اللہ حب المتوقل بے شک اللہ تبارک و تعالی اپنے اوپر توقل کرنے والوں سے محبت کر پڑتا ہے اور ایک اور آیات مقدسہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جلد جلد نے فرمایا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْسُ لَا يَبْسِبْ فرمایا کہ جو شخص مجھ پر توقع کرتا ہے میں اس کو رزق وہاں سے عطا فرماؤں گا جہاں سے اس کا وہم اور گمان بھی نہ ہو آگے پروردگار کا حکم ہے وَمَنْ يَتَوَقَّلْ عَلَى اللَّهِ فَوْهُوَ حَسْبُ فرمایا کہ جو شخص اپنے پروردگار کے اوپر توقع کرتا ہے تو بس اللہ ہی اس کے لئے کار رکھا جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک ہے اب ہم حدیث رسول صلی اللہ تعالی وسلم روشنی میں توکل کا معنی اور مفہوم سمجھنے کی کوشش کریں گے جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار پانچ سو سترہ اور صحیح ابن حبان کے اندر یہی حدیث پاک ہے اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے سات سو اکتیس انانس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ قول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک بروی ہے آپ فرماتے ہیں قال رجل ایک شخص اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں آیا اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آکلوہا اتوکلو او اتلکوہا اتوکلو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو میں نے سواری لائی ہے اسے میں کھول دوں ایسے اور پھر اپنے پروردگار پر توکل کرو یا اسے باندھ کر پھر اپنے پروردگار پر اب سنیں میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے کیا لاقع اور فرمایا پہلے اسے باندھ کر پھر اپنے پروردگار پر آپ کر گویا کہ وہ شخص جو سواری لایا تھا اس وقت اونٹ وغیرہ زیادہ استعمال میں تھے گویا کہ آج کل جو بیگ وغیرہ آپ کے پاس ہوتی ہیں موجود ہوتی ہیں تو یہی اس حدیث مبارکہ نے فرمایا جا رہا ہے کہ پہلے آپ نے ان کو لاگ کرنا ہے لاگ کرنے کے بعد اپنے پروردگار پر توکل کرنا ہے ایسے نہیں کہ آپ بالکل ایسے اپنی بیگ کو ٹھہرا دیں اور اپنے پروردگار پر توقع کریں توکل کا یہ معنی بھی نہیں ہے توکل کا معنی یہ ہے کہ پہلے آپ اسے لاگ کریں لاگ کرنے کے بعد پھر اپنے پروردگار پر توقع صحیح بخاری شریف کے اندر حدیث پاک ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چھ اور یہ حدیث پاک حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کیا فرمایا یدقل الجنت من امتی سب اونا بغیر حساب فرمایا کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ میری امت میں سے ستر ہزار لوگوں کو بغیر حساب کتاب کے جو جنت عطا فرمائے گا ان میں سے وہ لوگ بھی شامل ہوں جو میرے پروردگار پر توقل کرتے ہیں صحیح ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے اور جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک موجود ہے وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار تین سو چوالیس حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ نرشاد فرمایا لو ان کم کن تم تو حق کا ہی فرمایا کہ اے لوگو اگر تم اپنے پروردگار پر اس طرح توقل کرو گے جس طرح توکل کرنے کا حق ہے فرمایا کہ وہ کس طرح توکل ہے میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم نے وہ بات بھی بیان کی کہ کس طرح حق ہے وہ حق آگے بیان کر لَرُزِقْتُمْ كَمَا تم کما طرز کو تیرو اور مایا اس جس طرح پرندے اپنے پروردگار پر کہ جب وہ صبح سویرے نکلتے ہیں اپنے گھونسلوں سے اور انہوں انہیں یہ بھی خبر نہیں ہوتی کہ ان کے لیے خاص نہیں ہوتا کہ ہم نے گلا دفتر میں جا کر کام کرنا ہے اور پھر ہمیں رزق ملے گا نہیں بلکہ وہ جب صبح نکلتے ہیں اپنے گھروں سے اور پھر جب شام کو اپنے گھروں کی طرح واپس پلٹتے ہیں وہ اپنا پیٹ بھر کے اپنے گھروں کی طرح واپس پلٹتے ہیں میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اپنے پروردگار پر اس طرح کا توقل کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی پرندوں کی طرح رزق عطا حرا. اس حدیث مبارکہ میں میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تم پرندوں کی طرح اپنے پروردگار پر توکل کرو گے تو یہ توقل کرنے کا حق ادا ہو جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک ہے اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی نے اپنی مسند کے اندر یہی حدیث پاک روایت کی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے ہے فرماتے ہیں کہ میں ایک دن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تھا تو مجھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عبداللہ بن عباس کیا تمہیں میں ایک بات نہ بتاؤں جو تیرے لیے بہت زیادہ اس میں ہو تو یہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں ضرور وہ مجھے ارشاد فرمائے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عباس ہمیشہ یاد رکھنا اگر آپ کو پوری دنیا کے لوگ مل کر بھی آپ کو نفع پہنچانا چاہیں اگر میری پروردگار کی طرف سے وہ نہیں لکھا ہوا ہوگا تو وہ پوری دنیا بھی مل کے تجھے نفع نہیں پہنچا اور آگے فرمایا کہ اگر پوری دنیا مل کے آپ کو نقصان پہنچانا چاہے اور پروردگار کی طرف سے نہ لکھا ہوا ہو تو پوری دنیا مل کے آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی یہ <متحدث> توکل کی تعریف ہے جو میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان